लंदन में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की पुरस्कार सियासी सरगर्मियां। शहबाज शरीफ और इसहाक डार किसी शख्स को गाड़ी में बिठा कर लाए। नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद अकबी दरवाजे से रवाना कर दिया। मुलाकात करने वाले शख्स ने चेहरा ढांप रखा था। बिलावल भुट्टो ने इमरान खान ही नहीं नवाज शरीफ को भी सिलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म करार दे दिया। 6 माह में हुकूमत के घर जाने का दावा भी कर दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना है मौजूदा हुकूमत का ठेका पूरा हो चुका। पीपल्स पार्टी एस्टेब्लिशमेंट के साथ पावर शेयरिंग फार्मूले के साथ इक़्तिदार में नहीं आएगी। मुराद अली शाह शहबाज शरीफ से बेहतर वज़ीर आला है, लेकिन उनकी कारकर्दगी को नुमाया नहीं किया जाता। के बयान पर मुराद सईद का रद्द अमल। कहा कि चेयरमैन ने पंजाब में कदम रखा तो लहजा ही नहीं अंदाज़े फिक्र भी बदल गया। चेयरमैन ने नूरा कुश्ती पार्ट 2 नुमाइश के लिए पेश कर दी। कुछ लोगों की हुकूमत गिराने मिड टर्म इलेक्शन और इन हाउस तब्दीली की ख्वाहिश दिल में ही रह जाएगी। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं हुकूमत अवामी मैंडेट के मुताबिक आईनी मुद्दत पूरी करेगी। एक बहुत बड़े माफिया का मुकाबला कर रहे हैं। कौमी दौलत लूटने वालों को एहतसाब का सामना करना होगा। मईशत बेहतर हो रही है, कौम को जल्द अच्छी खबर देंगे। उधर चेयरमैन ज्वाइंट एक्शन कमेटी मियां नईम अहमद ने प्रोग्राम 92@8 में कहा तमाम ताजर परेशान हैं। बैड गवर्नेंस के असरात इंडस्ट्री पर बुरी तरह पड़े। अली मोहम्मद खान बोले जायज मुतालबात तस्लीम किए जाएंगे। वफाकी हुकूमत ने सिंध के मौजूदा बल्दियाती निज़ाम के खिलाफ दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी। असद उमर कहते हैं वज़ीर आज़म और उन्होंने आईनी पटिशन दाखिल कर दी। इस्तदा की है आर्टिकल 140A के तहत कराची में मकामी हुकूमत का निज़ाम राइज किया जाए। ऐसा निज़ाम राइज किया जाए जिसमें मकामी हुकूमत माली सियासी तौर पर बाइख्तियार हो। कराची की बेहतरी वज़ीर आज़म इमरान खान की अव्वलीन तरजीह है। ली बारगेन सजा तस्वुर होती है। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल का कहना है बदनबानी मुल्क की तरक्की और खुशहाली की राह में बड़ी रुकावट रही है। कौमी हिकमत अमली के तहत 500 से ज्यादा बदनबान अनासिर को हिरासत में लेने के लिए के साथ 178 अरब की रकूम वसूल की। PSL के तीसरे रोज पेशावर ज़ल्मी और इस्लामाबाद यूनाइटेड ने मैच जीत लिए। कराची में खेले गए मैच में कोयटा ग्लैडिएटर्स ने 148 रन बनाए। ज़ल्मी ने हदफ 4 विकेट्स पर हासिल कर लिया। कामरान अकमल की धुआंधार सेंचुरी। लाहौर में खेले गए मैच में इस्लामाबाद ने मुल्तान सुल्तान्स को 8 विकेट से हरा दिया। आज कराची और कोयटा मद्दे मुकाबिल होंगे। शाम को लाहौर और इस्लामाबाद में जोड़ पड़ेगा। पाकिस्तान में क्रिकेट की जो आई है बहार, डैरेन सैमी का भी है उसमें अहम किरदार। पेशावर ज़ल्मी के कप्तान डैरेन सैमी की पाकिस्तान में क्रिकेट के लिए खिदमात का एतराफ़। 23 मार्च को पाकिस्तान की एजाज़ी शहरियत दी जाएगी। सैमी को आला सिविल अवार्ड भी अता करने का फैसला। अफगानिस्तान अमन की जानिब लौटने लगा। अमरीका अफगान तालिबान अमन माहदे के असरात। अफगान वजारत दिफा के मुताबिक अफगानिस्तान मजमूई तौर पर आज पुरअमन रहा। तुर्की, रूस, फ्रांस और जर्मन क़यादत मिल बैठने पर तैयार। तैयब एर्दोगान, व्लादिमीर पुतिन, एंजेला मर्केल, इमैनुअल मैक्रों के दरमियान मुलाकात 5 मार्च को होगी। तुर्क सदर का कहना है अहम मुलाकात में दोबारा इदलिब के मसले पर बातचीत करेंगे। बोलिविया के तारीखी शहर ओरोवो में खूबसूरत लिबास में मलबूस डांसर्स की शानदार परफॉर्मेंस ने समा बांध दिया। चमकदार लिबास, मास्क और टोपियां पहने डांसर्स हर साल सदियों पुराने कार्निवल में हिस्सा लेते हैं। ये कार्निवल 1606 ईस्वी में कायम होने वाले इस शहर की बका के लिए मनाया जाता है। और अपने ख्वाबों की ताबीर में निकले लड़कों की कहानी पर मबनी मूवी चार्म सिटी किंग्स का ट्रेलर जारी कर दिया गया। फिल्म 17 अप्रैल को सिनेमा घरों की जीनत बनेगी।
پاکستان ریلوے جو ہے اس کا ٹارگٹ جو ہے خسارے کا کم کریں گے. جس طرح ہم نے پچھلے سال 6 بلین 4 بلین کم کیا, اس طرح اس سال بھی کریں گے. اینی کوشچن ویلکم. اچھا شیخ صاحب یہ بتائیں کہ بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں کہ جب مجھے موقع ملے گا میں حکومت کو ختم کر دوں گا. سنا وہ لاہور میں اور ڈیلیٹی کرنے کے لیے آئے ہیں, اس میں کیا سنا؟ دیکھیں, پیپلز پارٹی اور نون لیگ کوئی لڑائی نہیں کرے گی. پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپ کے ٹی وی پروگرام کریں گے, بس میڈیا کھیلیں گے, اور کوئی بنیادی بات نہیں ہے ان میں. اگر وہ نیا پارٹینس مل کے بلا سکتے ہیں تو حکومت کے لیے بھی گنجائشیں پیدا کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو قوم کو سمجھ آئے کہ یہ لندن ویسے ہی نہیں بیٹھے ہوئے, اور مریم کے راستے میں کیبنٹ بھی رکاوٹ ہے, کیبنٹ نے کہا ہے کہ اس کو نہیں جانے دینا ہے, اور باقی اگر مریم آ جاتی ہے تو وہ نون لیگ کی سیاست بھی بدلتی ہے. پھر میرا جو دوست ہے فرینڈلی اپوزیشن لیڈر, میں شہباز کی بات کر رہا ہوں, پھر اس کو بھی سوچنا ہے کہ اس کی سیاست کے کیا مسائل ہوں گے. یہ ان کا سوچنے کا مقام ہے, کیونکہ صرف مریم کے جانے میں صرف کیبنٹ کا ہی فیصلہ نہیں ہے, ان کے گھر کے بھی مسئلے ہیں. عمران خان صاحب کا ایک بیان آ چکا ہے کہ مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ قوم شارٹ سوال کروں وہ لندن لوگ چور کے جا رہے ہیں. لگتا یہ ہے کہ عمران خان صاحب جس دعوے سے آئے تھے وہ آج بے بس سمجھتے اپنے آپ کو. دیکھیں, عمران خان جتنی محنت کر رہا ہے اس کی پوری کوشش ہے, لیکن اس کی پارٹی کے اندر کرپشن کے خلاف بہت زبردست ریزسٹنس ہے. وہ نہیں چاہتی پی ٹی آئی جو ہے کہ جو چور اور ڈاکو اور لٹیرے اور کرپٹ ہیں وہ باہر شرگلے اڑائیں اور نئے ہیٹ پہنیں اور نئی جیکٹیں پہنیں. اور ابھی تک بیماری کا اتنے مہینے ہو گئے ہیں, کوئی عملی طور پر انہوں نے کوئی کام نہیں کیا. جی میرا سوال یہ کہ آپ جو ریلوے گارڈ روم ہے اسٹیشن کے, اور یہ جو گرج پل تک جو بتی چوک تک پرائیویٹ کرنا چاہتے ہیں, تو مسئلہ زمین کو جو ریلوے کی جگہ پر ابھی مجھے نہیں پتا آپ نے کس جگہ کا ذکر کیا ہے, میں ان جگہوں سے واقف نہیں ہوں. ہم اپنے ریونیو کو بڑھانا چاہتے ہیں, اس کے لیے ہم لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں, تاکہ جن لوگوں نے پرانے کرائے نہیں دیے ہوئے 70 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں یا 10 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں, ہم ان کو فرسٹ اپرچونٹی دیں. ہم نے ایک مرلہ زمین کسی کو نہیں دی, نہ ایک مرلہ زمین دی ہے, نہ 1 روپے کی چیز امپورٹ کی ہے. پرانے کھٹکڑے چلا رہے ہیں. 1861 کے ٹریک رائل پام کا 1 مہینہ ہے, وہ ابھی اسی رائل پام کی میٹنگ کر رہے ہیں. بڑا عجیب سا سوال آپ نے کر دیا ہے. بلاول کی نظر کیا خراب ہوگی, اس کو اپنا صدقہ شدقہ دیتے رہنا چاہیے. شیخ صاحب یہ بتا دیں کہ آپ کی جو پارٹی ہے اس وقت, آپ کی یونیورسٹی سے ریلیٹڈ سوال ہے کہ یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ ریٹوں میں اضافہ کر رہے ہیں, اس سے کافی لوگ. آپ سب کو دعوت ہے کل گجرانوالہ 12 بجے 12:30 پہ اس کی ڈپارچر. چھوٹا سوال کیا کرے نا, میں 10 منٹ سے زیادہ پریس کانفرنس نہیں کرتا, میں ٹی وی کا زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتا. آئی ایم شارٹ سویٹ اینڈ اسمارٹ, SSS. شیخ صاحب آپ کی حکومت میں کبھی آٹے کا بحران ہے, کبھی چینی کا بحران. دیکھیں, آٹے کا بحران میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ سازش ہے, کوئی بحران نہیں تھا. چینی کا بحران تھا. ذمہ دار ہیں اس کے, جو ذمہ دار ہیں عمران خان ان کے گرد گھیرا تنگ کر رہا ہے. کون ہے آپ جو بھی ہیں, میں تو نہیں ہوں نا. ابھی ہم نے 389 ایکڑ خالی کرائی ہے, کوئی 51 ارب روپے کی جگہ, اور ساری ریلوے KCR سپریم کورٹ کے مطابق ریلیز کریں گے جی. 38 کنال کرا لی ہے, 5 کنال کرائیں گے, اور یہ سپریم کورٹ کا حکم ہے, اس پر تعمیل کریں گے. اور اگر اس سے کوئی سیاست کرنا چاہتا ہے تو اپنا دل پشوری کر لے, ہم سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل کریں. دیکھیں, MQM جو ہے بہت اچھی پارٹی, شریف پارٹی ہے, ہمارے ساتھ ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے ساتھ کون نہیں ہے. ہمارے ساتھ صرف فضل الرحمان نہیں ہے, اگر وہ دھرنا دینے آیا تو دھر لیا جائے گا, ورنہ اس کا سموسوں اور پکوڑوں سے استقبال کھلائیں گے, ان کو حلوے سمیت ان کا استقبال کریں گے. اگر جلسہ کرنے آئے تو جی جان ہو کے آئے,
اگر دھرنا دینا ہے تو دھر لیا جائے گا، میں پہلی پالیسی بیان کر دوں. سیاسی سوالات آپ کا ایک سوال ہو گیا یار. سے ریلیٹڈ سوال ہے